अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अब्दुल वहाब और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। नाज़रीन, आपने अपनी सोसाइटी और माशरे में अपने इर्द गिर्द बहुत सारे ऐसे लोग देखे होंगे जो बिल्कुल बेकार पड़े हैं, यानी अपनी जिस्मानी सेहत के लिहाज से या जिस्मानी आज़ा के एतबार से सही सलामत होने के बावजूद बिल्कुल बेकार पड़े होते हैं और वो हर वक्त ये शिकवा करते रहते हैं कि हम कुछ कर नहीं सकते, हमें कोई काम नहीं मिलता, हम बेरोज़गार हैं। वो हर वक्त किसी मोज़े का इंतज़ार करते रहते हैं कि कहीं से कोई मोज़ा हो जाए, कहीं से अचानक पैसे मिल जाएं, कहीं किसी का बटुआ मुझे गिरा हुआ मिल जाए, कहीं कोई सेठ साहब आ जाएं, वो मुझे अचानक इतने पैसे दे दें, कोई मुझे मकान दे दे, कोई मुझे गाड़ी गिफ्ट कर दे, कोई मुझे चलते हुए कारोबार दे दे। तो वो इस किस्म के मोज़ात के मुंतज़िर रहते हैं, कोई मेहनत नहीं करते, कोई जो है वो ये सारी यानी हर वक्त उन पर मायूसी छाई रहती है। लेकिन ऐसे लोगों को अगर यानी उनकी अगर रहनुमाई कर दी जाए, उनको थोड़ा सा यानी मोटिवेट कर दिया जाए, उनकी हौसला अफजाई कर दी जाए, और हौसला अफजाई करने के लिए हमें दुनिया में ऐसे किरदार तलाश करने होंगे कि जिनके वाक़यात हम उनको दिखाएं, जिनकी ज़िंदगी के हालात हम उनको बताएं कि इसको देखो, इससे मोटिवेशन हासिल करो और अपनी जो ज़िंदगी है, अपनी ज़िंदगी का जो सफ़र है उसके लिए जो है ईंधन इसकी ज़िंदगी से हासिल करो। तो इस तरह की बेशुमार शख्सियात इस दुनिया में मौजूद हैं। तो आज आपके लिए एक यानी शायद अगर आपने ये बात पहले नहीं सुनी तो आपके लिए बड़ी हैरान कुन बात होगी कि इस वक्त यानी 2018 में भी दुनिया में एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जिसको दुनिया का सबसे ज़हीन तरीन इंसान कहा जाता है। लेकिन इससे भी अजीब बात यह है कि दुनिया का ज़हीन तरीन इंसान, बल्कि दुनिया का ज़हीन तरीन साइंसदान होने के बावजूद वो शख्स पूरे तौर पर जिस्मानी लिहाज से जो है मुअत्तल है, माजूर है, उसके जिस्म का कोई हिस्सा हरकत नहीं करता। सिर्फ़ उसकी आँखों की ये पलकें जो हैं, आँखें भी पूरी हरकत नहीं करती, आँखों की पलकें जो हैं ये सिर्फ मामूली हरकत करती हैं। और इस मामूली हरकत करने यानी इस मामूली सी हरकत के बावजूद उसका बाकी कोई जिस्म जो है वो सलामत नहीं है। इन मामूली आँखों की पलकों की हरकत से उसने कई किताबें लिखी हैं और दुनिया साइंस की दुनिया के अंदर उसने बहुत बड़ा इनकलाब लाया है। तो वो शख्स स्टीफन हॉकिंग है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टीफन हॉकिंग के बारे में बताऊंगा कि स्टीफन हॉकिंग कौन है और वो किस तरह की ज़िंदगी गुजार रहा है और उसने ये इतनी बड़ी साइंसी इनकलाब किस तरह बर्पा किया, इतनी किताबें किस तरह लिखी और वो न बोलने के बावजूद हज़ारों लोगों को लेक्चर कैसे देता है। तो चलें बिस्मिल्लाह करते हैं। हमारा चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस नज़र आती रहें। क्या आप ये तसव्वुर कर सकते हैं कि इस वक्त दुनिया का सबसे ज़हीन तरीन इंसान मुकम्मल तौर पर जिस्मानी माजूर है, उसके जिस्म का कोई हिस्सा हरकत नहीं करता, सिर्फ़ उसकी आँखों की पलकें मामूली सी हरकत करती हैं और इसी हालत में उसने साइंस को एक नया रुख भी दिया है। जी हाँ, स्टीफन हॉकिंग मौजूदा दौर के मायनाज़ साइंसदान हैं। उन्हें गुज़श्ता सदी का आइंस्टाइन के बाद दूसरा बड़ा साइंसदान करार दिया जाता है। उनका ज़्यादातर काम सकब असवर यानी ब्लैक होल्स, थ्योरेटिकल कॉस्मोलॉजी यानी कौनियात के मैदान में है। उनकी एक किताब ए ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम यानी वक्त की मुख्तसर तारीख़ एक शोहराए आफाक किताब है जिसे एक इनकलाबी हैसियत हासिल है। यह आसान अल्फाज में लिखी गई एक आला पाए की किताब है जिसमें एक आम कारी से लेकर आला तरीन मुहक्किक भी फ़ायदा उठा सकता है। स्टीफन हॉकिंग की ज़िंदगी की कहानी बड़ी अजीब है। स्टीफन हॉकिंग को गैर मामूली जहानत की बदौलत आज आइंस्टाइन के हमपल्ला साइंसदान करार दिया जाता है। इस अजीम साइंसदान ने कायनात में एक ऐसा ब्लैक होल दरियाफ़्त किया जिससे रोज़ाना नए सैयारे जन्म लेते हैं। इस ब्लैक होल से ऐसी शुआएँ खारिज होती हैं जो कायनात में बड़ी तब्दीलियों का सबब बनती हैं। इन शुआओं को स्टीफन हॉकिंग के नाम की मुनासबत से हॉकिंग रेडिएशन कहा जाता है। हॉकिंग फ़िज़िक्स और रियाजी में बामे उरूज पर हैं। बड़े साइंसदान उनके साइंसी कारनामों पर हैरत ज़दा हैं। अजीम काम और अजीम नाम स्टीफन की ज़िंदगी का एक नुमायाँ पहलू है। उनकी ज़िंदगी का एक और मुनफरिद और अलमनाक पहलू एक अजीब बीमारी भी है। स्टीफन हॉकिंग MSc तक दरमियाने दर्जे के तालिब इल्म
سائیکلنگ، فٹ بال اور کشتی رانے کی شوقین تھے۔ روزانہ 5 کلومیٹر دوڑ معمول تھی۔ 1963 میں جب وہ کیمبرج یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کر رہے تھے، ایک دن سیڑھیوں سے پھسل گئے۔ طبی معائنے کے بعد پتہ چلا کہ وہ پیچیدہ ترین بیماری موٹر نیوران ڈیزیز میں مبتلا ہیں۔ طبی زبان میں ALS کہلائے جانے والی یہ بیماری دل کو متاثر کرتی ہے۔ دل پر چھوٹے عضلات جسم کی مختلف افعال کو کنٹرول کرتے ہیں۔ اس بیماری کی تشخیص سے پہلے سائنسدان صرف دماغ کو ہی جسم کا مالک خیال کرتے تھے۔ 20ویں صدی کے آغاز پر ALS کا پہلا مریض سامنے آیا تو پتہ چلا جسمانی سرگرمیوں کا مرکز صرف دماغ نہیں، دل بھی ہے۔ دل کے عضلات موٹرز کہلاتے ہیں۔ اگر یہ موٹرز مرنا شروع ہو جائیں تو جسم کے تمام اعضاء ایک ایک کر کے ساتھ چھوڑنے لگتے ہیں۔ انسان خود کو آہستہ آہستہ موت کی وادی میں اترتا محسوس کرتا ہے۔ ALS کے مریض کی زندگی 2 سے 3 سال کی مہمان ہوتی ہے۔ ابھی تک اس کا کوئی علاج دریافت نہیں ہو سکا۔ ہاکنگ 21 سال کی عمر میں اس بیماری کا شکار ہوئے۔ پہلے انگلیاں مفلوج ہوئیں، پھر ہاتھ، بازو، پھر بالائی دھڑ، پھر پاؤں، پھر ٹانگیں اور آخر میں زبان بھی ساتھ چھوڑ گئی۔ 1965 میں وہ وہیل چیئر تک محدود ہو کر رہ گئے۔ اس کے بعد گردن دائیں جانب ڈھلک گئی اور دوبارہ سیدھی نہ ہو سکی۔ وہ خوراک اور واش روم کے لیے بھی دوسروں کے محتاج ہو گئے۔ آج ان کا پورا جسم مفلوج ہے، صرف پلکوں میں زندگی کی رمق باقی ہے۔ جی ہاں، اسٹیفن صرف پلکیں ہلا سکتے ہیں۔ طبی ماہرین نے 1974 میں اسٹیفن ہاکنگ کو الوداع کہہ دیا تھا، لیکن اس عظیم انسان نے شکست تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ مفلوج جسم کے ساتھ اسٹیفن نے اپنی نیم مردہ پلکوں پر ہی زندہ رہنے، آگے بڑھنے اور عظیم سائنسدان بننے کا خواب دیکھا۔ وہیل چیئر پر بیٹھے اس شخص نے کائنات کے رموز کھولے تو دنیا حیران رہ گئی۔ کیمبرج کے سائبر ماہرین نے ہاکنگ کے لیے ٹاکنگ کمپیوٹر ایجاد کیا۔ کمپیوٹر وہیل چیئر پر لگا دیا گیا۔ یہ کمپیوٹر ہاکنگ کی پلکوں کی زبان سمجھتا ہے۔ اسٹیفن اپنے خیالات پلکوں سے کمپیوٹر پر منتقل کرتے ہیں۔ خاص زاویے، توازن اور ردم کے ساتھ پلکیں ہلتی ہیں تو کمپیوٹر کی اسکرین پر لفظ ٹائپ ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ ساتھ ساتھ اسپیکر یہ الفاظ نشر بھی کرتا ہے۔ اسٹیفن ہاکنگ واحد انسان ہیں جو اپنی پلکوں سے بولتے ہیں اور پوری دنیا سنتی ہے۔ ناظرین، ذرا آپ بھی ملاحظہ کیجئے کہ اسٹیفن ہاکنگ کس طرح بولتے ہیں۔ The reason I am talking to you today is to add my voice to those who want immediate action on the key challenges that face our global community. I hope that in 2015, people with power can show creativity, courage, and leadership. Let them rise to the challenge of the Sustainable Development Goals and act, not out of self-interest, but of common interest. I am very aware of the preciousness of time. Seize the moment. Act now. I have spent my life traveling across the universe, inside my mind. Through theoretical physics, I have sought to answer some of the great questions. But there are other challenges, other big questions which must be answered, and these will also need a new generation who are interested, engaged, and with an understanding of science. How will we feed an ever-growing population? Provide clean water. ناظرین، اسٹیفن ہاکنگ خطرناک بیماری سے دوچار ہیں اور کرسی سے اٹھ نہیں سکتے، ہاتھ پاؤں نہیں ہلا سکتے، بول نہیں سکتے، لیکن وہ دماغی طور پر صحت مند ہیں اور بلند حوصلگی کی وجہ سے اپنا کام جاری رکھے ہوئے ہیں۔ ان کی یہ بیماری ان کو تحقیق کرنے سے نہیں روک سکتی۔ شاید وہ شخص جس نے اپنے آپ کو بلیک ہول اور ٹائم مشین سے متعلق ریاضی کی موٹی موٹی مساوات سے سب سے زیادہ ممتاز کیا ہے، وہ ماہر کونیات اسٹیفن ہاکنگ ہے۔ اسٹیفن ہاکنگ نے پلکوں کے ذریعے بے شمار کتابیں لکھی۔ کوانٹم گریویٹی اور کائناتی سائنس یعنی کاسمالوجی کو نیا فلسفہ، نئی زبان دی۔ ان کی کتاب اے بریف ہسٹری آف ٹائم نے پوری دنیا میں تہلکہ مچا دیا تھا۔ یہ کتاب 237 ہفتوں تک دنیا کی بیسٹ سیلر کتاب رہی، جسے ادبی شاہکار کی طرح خریدا اور پڑھا گیا۔ ہاکنگ نے 1990 کی دہائی میں منفرد کام کیا۔
مایوس لوگوں کو زندگی کی خوبصورتی پر لیکچر دیے۔ دنیا کی بڑی بڑی کمپنیاں، ادارے اور فرمز اسٹیفن کی خدمات حاصل کرتی ہیں۔ انہیں ویل چیئر سمیت سینکڑوں ہزاروں افراد کے سامنے اسٹیج پر بٹھا دیا جاتا ہے اور وہ کمپیوٹر کے ذریعے لوگوں سے مخاطب ہوتے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اسٹیفن ہاکنگ اتنا ذہین کیسے بن گیا، حالانکہ وہ زمانہ طالب علمی میں اتنا ذہین نہیں تھا۔ دراصل 1962 میں یہ نقطہ انقلاب آیا۔ اس نے آکسفورڈ سے جب سند حاصل کی، اس کے بعد پہلی دفعہ اس نے بغلی دماغ کی خشکی یعنی اس لاعلاج بیماری کے علامات کو محسوس کیا۔ اس خبر نے اس پر بجلی گرا دی۔ جب اس کو معلوم ہوا کہ وہ موٹر نیوران جیسے ناقابل علاج مرض کا شکار ہے، یہ مرض ان کی اسبانیوں کو تباہ کر دے گا جو اس کے جسم کے تمام حرکت دینے والے افعال کو قابو میں رکھتے ہیں۔ نتیجتاً وہ حرکت کرنے کے قابل نہیں رہے گا اور جلد ہی دار فانی سے کوچ کر جائے گا۔ شروع میں تو یہ خبر انتہائی دل گرفتہ تھی۔ پی ایچ ڈی کرنے کا کیا فائدہ ہوتا جب اس نے جلد ہی مر جانا تھا۔ ایک دفعہ جب اسے یہ جھٹکا مل گیا تو پھر اس نے زندگی میں پہلی مرتبہ اپنی توجہ کو ایک جگہ مرتکز یعنی فوکس کر لیا۔ اس نے اضافیت کے انتہائی مشکل سوالات نمٹانا شروع کر دیے۔ 1970 کی دہائی کے شروع میں ہی اس نے اپنے امتیازی مقالوں کے سلسلے کو شائع کروانا شروع کیا۔ ناظرین، اسٹیفن ہاکنگ کا کہنا ہے، اگر میں اس معذوری کے باوجود کامیاب ہو سکتا ہوں، اگر میں میڈیکل سائنس کو شکست دے سکتا ہوں تو تم کیوں مایوس ہو؟ تم تو چل سکتے ہو، تم بول سکتے ہو، تم جو ہے وہ لکھ سکتے ہو، تم اپنے خیالات دوسروں سے شیئر کر سکتے ہو، تم کھا پی سکتے ہو، سب کچھ کر سکتے ہو، پھر مایوس کیوں ہو؟ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔